बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का जो मौज़ूए सुखन है वो है तदरीस उर्दू जमात शशम के लिए। बुनियादी तौर पर हमारे पास दो मकासद हैं, हासिलात तालीम है। पहला है मंशा और मकसद के हवाले से समझकर दुरुस्त उतार चढ़ाव और रवानी से किसी तहरीर को पढ़ सकना, और दूसरा है नज्म के अशार की तशरीह करना। पहले हम बात करते हैं मंशा और मकसद के हवाले से समझकर दुरुस्त तलफ़ुज़ और रवानी के साथ उस चीज को पढ़ने की। इसमें जो पहली चीज है कि जब भी हमने उतार चढ़ाव के साथ किसी चीज को पढ़ना होता है तो उस तहरीर के पीछे जो एक मकसद है, उस जुमले की तरतीब का जो मकसद है, उसकी तरकीब का जो मकसद है, वो बच्चे को समझ में आए। हम किस लफ्ज पर जोर देंगे, किसको बुलंदी से अदा करेंगे, किसको शिद्दत से और किसको नरमी से अदा करेंगे, ये बाज दफा होता है तहरीर में छुपे हुए जज्बात और एहसासात की नुमाइंदगी के लिए। हमें सबसे पहले ये बच्चे को ये चीज सिखानी है कि हमने उस चीज को कैसे समझना है कि तहरीर में मुख्तलिफ जज्बात और एहसासात जो है वो छुपे होते हैं, हमारे अल्फाज उनकी नुमाइंदगी कर रहे होते हैं। पहली चीज ये है कि इसको सिखाने के लिए हम एक सरगर्मी की मदद लेते हैं। मिसाल के तौर पे ये भी आपको नजर आ रही होगी कि मैं यहाँ पे मस्जिद नबी की तस्वीर जो आपको सामने समझ आ रही है, सामने नजर आ रही है, उसको अपनी क्लास में चस्पा करता हूं और बच्चों से उसके मुतालिक पूछता हूं कि आप जो है मस्जिद नबी या रोजा रसूल के मुतालिक क्या जानते हैं। उनसे उनके जज्बात और उनकी गुफ्तगू या जो मालूमात हैं उनकी मदद से मैं उन्हें इस चीज पे लेके आता हूं, चाहे मैं एक फर्जी जो है चीज तस्वुर कर लेता हूं, क्योंकि मुझे यहाँ पे उन्हें इस चीज के मुतालिक सिखाना है। मैं मिसाल देता हूं, सरगर्मी में मैं अगला जो कदम है वो मेरा ये होगा कि आमतौर पे हम जब उमरा या हज के लिए जाते हैं तो हम आका करीम की बारगाह अक़दस में हाजिरी देते हैं, जो कि एक बड़ा रूह परवर हमारे लिए एक मंजर और मौका होता है, एक लम्हा होता है। मैं अगर अपनी क्लास से कहता हूं कि जी हम आमतौर पे ये भी कर सकते हैं कि चूंकि आजकल उमूमन खतूत का दौर नहीं है, मैं अपनी क्लास से ये कहता हूं कि जी मैंने मुझे मेरे भाई की या मेरे वालिद की या मेरे चचा या मेरे दोस्त अजीज, मेरे किसी रिश्तेदार में से कोई भी, हम फर्ज करते हैं वो उमरा की अदायगी के लिए या हज के लिए जो है वो हरमैन तशरीफ ले गए, और उसमें क्या हुआ कि वो जब आका करीम की बारगाह अक़दस में पेश हुए, उस मौके पे, उस लम्हे के बाद उनका मुझे फोन आया। क्योंकि आजकल खतूत का दौर नहीं है, मैं उस खत को या उस चीज को एक फोन जो है, एक मुकालमा, उसकी शक्ल दे लेता हूं, या उसके अलावा मैं अगर उस फोन कॉल को चाहूं तो खत की सूरत में भी पेश कर सकता हूं, वो एक तरफा होगा। मैं मिसाल देता हूं, जैसे मुझे मेरे भाई गए हैं उमरा के लिए और उनका मुझे फोन आता है कि मैं अभी आका करीम की बारगाह अक़दस से हाजिरी देने के बाद अभी बाहर आया हूं, और वो तमाम तर मंजर बयान करते हैं। अब मिसाल के तौर पे मैं उस मंजर में से ये चीज लिख लेता हूं कि वो कहते हैं कि मैं जब बाबुस सलाम से दाखिल हुआ मस्जिद नबी के अंदर तो मेरी आंखें जो हैं वो नम थी। अब वो आंखें नम थी कि मैं जो है शहनशाह कायनात के सामने उनके हुजूर पेश होने वाला हूं। वो एक जो मेरा दिल था वो बहुत खुश भी था, और बहसियत उनके उम्मती मैं यहाँ पे क्या लेके आया हूं, और वो सारी चीजें मेरे जहन में चल रही थी। अब ये चीज मुझे फोन पे बताई जा रही है। अब इसमें क्या होगा, मैं उनसे कहता हूँ जी एक चीज उनके साथ ये वाकया हुआ, उसके बाद उनके जहन में मुख्तलिफ चीजें चल रही थी। जब वो बारगाह अक़दस में पेश हुए तो उन्होंने वहां पे जाके सलाम किया, यहां तक सब कुछ ठीक है। यहां पर मैं वो चीज बता रहा हूं जो उनके ख्यालात हैं। अब मैं यहां से आगे अपने ख्यालात, अपने एहसासात जो हैं वो बयान करने लगा हूं कि मेरी आंखें उस वक्त नम हो गई जब उन्होंने मुझे बताया कि मैंने आपका नाम लेकर आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में सलाम पेश किया। अब यहां से क्या होगा कि उन्हें इस चीज की समझ आना शुरू हो जाएगी कि हमारी गुफ्तगू में हमारे जज्बात, एहसासात, हमारे ख्यालात, मुख्तलिफ मालूमात तो आ रही होती हैं। हमारी तहारीर जितनी है वो खा शायरी है, खा वो नसरी तहारीर है, उनमें भी यही चीज होती है, और उसको समझकर हम इसी तरह से बयान करें जिस तरह से वो लिखी हुई है, तो ही हम उसकी असल रूह को पहुंच सकते हैं और उसको समझ सकते हैं। अब मिसाल के तौर पे मुझे पता चलता है और मैं ये आगे बयान करता हूं, जब तक मैं उस मतलब को, उस मकसद को, उस चीज को समझ नहीं पाऊंगा, मैं उसको उस उतार चढ़ाव के साथ बयान नहीं कर पाऊंगा। मैं मिसाल देता हूं, जैसे मुझे फोन आया और उन्होंने बताया, तो मैं अब आगे बयान करता हूं कि मुझे मालूम हुआ, तो मेरी आंखें ये सुन के भर आई कि
وہاں پہ میرا نام لے کے سلام پیش کیا گیا ہے. اب یہ چیز جو ہے یہ اس طرح سے ہے کہ آپ کا دل جو ہے وہ بلیوں اچھل تو رہا ہوتا ہے، لیکن آپ کے اندر وہاں جانے کی وہ تڑپ ایسی ہوتی ہے کہ آپ کی جو آواز ہے وہ دھیمی ہو جاتی ہے. اب اس کے برعکس میں مثال دیتا ہوں کہ ہمیں کرکٹ سٹیڈیم کی ایک میچ کی تصویر لگا دیتے ہیں اور اس کے دوران شور کرتے ہوئے ہم ایسے نہیں کریں گے، یعنی اس دوران میں ہم شور کر رہے ہوں گے اور باوازیں بلند کر رہے ہوں گے اور اتنا کر رہے ہوں گے پورا اسٹیڈیم گونج رہا ہوگا. یہاں پہ بتانے کا مقصد یہ ہے، یہ سرگرمی کروانے کا مقصد یہ ہے کہ عام طور پہ ہم ان دو چیزوں میں تفریق کر کے جب بچے کو دو الگ الگ چیزیں، دو الگ الگ واقعات، دو الگ الگ ماحول جو ہیں ان کے متعلق بچے کو معلومات نہیں دیں گے اور ان دونوں چیزوں سے نہیں گزاریں گے، بچہ اس کو ایک چیز کو تو پڑھ لے گا. مثال کے طور پہ وہ مسجد نبوی کا جو واقعہ ہے اس احوال کو پڑھ لے گا، لیکن جیسے ہی کوئی اور اس کے باہر کی چیز آئے گی تو اس کو شاید اس طرح سے اتار چڑھاؤ کے ساتھ نہ پڑھ سکے. اگلا جو ہمارا مقصد ہے وہ یہ ہے کہ نظم کے اشعار کی تشریح کر سکیں. ہم یہاں تک اگر بچے کو یہ سکھا چکے ہیں کہ نظم اور جو ہے وہ نظم میں کیا کیا چیز شامل ہوتی ہے، یعنی مثال کے طور پہ نعت ہے، حمد ہے، اس کے علاوہ آپ کا کچھ ترانہ ہے، نغمات ہے، منقبت ہے، اس طرح کی تمام چیزیں. اب اس کو سمجھانے کے لیے ایک ہم مثال لیتے ہیں. جب ہم نے تشریح کروانی ہے تو تشریح کروانے کے لیے اس تشریح کے لیے اس پوری میکنزم کے لیے ایک مقصد کار فرما ہوتا ہے اس کے پیچھے، یعنی اس شعر کو بچے سمجھ سکیں، اس شعر میں کیا بات کی گئی ہے، اس شعر کو تحریر کرنے کا، اس شعر کے الفاظ کو آپس میں اس طرح سے جوڑنے کا جو مقصد ہے وہ بچے سمجھ سکیں، اور جب تک وہ سمجھ نہیں سکیں گے وہ آگے بیان نہیں کر سکیں گے. اس کے لیے ایک بڑا آسان سا ہم کلیہ استعمال کرتے ہیں. دیکھیں، پہلے ہم بچے کو شعر کو بلند خوانی سے اگر پڑھنا ہم نے سکھا دیا، اس کو اس کی جو ہے اتار چڑھاؤ اور اوزان کے مطابق امتیاز رنگ و بو کو ہے مٹایا آپ نے، کوئی بھی برتر نہیں یہ آپ کی ہے راہبری. اب اگر اس کی تشریح کروانی ہے تو آسان جو ہم ابھی مشق کرتے ہیں اس کے مطابق ہم بچے کو اس کو شعر سے نکال کے نثر کی صورت لکھنا سکھا دیتے ہیں. مثال کے طور پہ میں بچے کو کہتا ہوں کہ جی اس کو شعر سے نکال کے، اس تک بندی سے نکال کے، اس وزن سے خارج کر کے اس کو ایک سطر میں، ایک لائن میں آپ نے لکھ دینا ہے کہ امتیاز رنگ و بو کو آپ نے مٹایا ہے اور کوئی بھی برتر نہیں ہے، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہی رہنمائی ہے، یہ راہبری ہے. اب یہ لکھوا دوں گا میں سیدھا سیدھا یہی، اور کوشش کروں گا کہ جو الفاظ اس میں استعمال ہو رہے ہیں وہ الفاظ بھی تبدیل نہ ہو، یہی رہے. اب میں کیا کروں گا، میں جو مشکل الفاظ ہیں ان کی نشاندہی کر لوں گا. ٹھیک ہے، اب ان کی نشاندہی کرنے کے بعد کیا ہوگا، یہ ضروری ہے کہ بچے کو سمجھانے کے لیے میں ان کے معنی ان کو بچے کو بتاؤں. جیسے میں ایک مثال دیتا ہوں راہبر کی. جو یہ راہبر جو ہے اس کا معنی کیا ہے؟ رہنما. اب اس سے کیا ہوگا کہ میں بجوز کے کہ بچے کو یہ مکمل طور پہ ایک الگ چیز کی مدد سے سکھاؤں کہ آپ نے اس کی تشریح کیسے کرنی ہے. میں مشکل الفاظ لوں گا، اس لفظ کو ادھر لکھ لوں گا ایک جانب اور اس کے سامنے اس کا معنی لکھوا دوں گا. اب آسان کام کیا کروں گا، اس کے معنی سے، چونکہ یہ دیکھیں یہ نعت کا شعر ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ ہے، آپ کی مدح سرائی ہے، یہ نعت کا شعر ہے، تو نعتیہ اعتبار سے میں اس کے معنی سے جملہ بنوا دوں گا. یعنی اس راہبر کا نہیں، رہنما اگر میں نے معنی کیا ہے تو اس معنی سے جملہ میں بنوا دوں گا. اب اس جملے کو کیا کرنا ہے، اس جملے کا سادہ سا ہم نے کام یہ کرنا ہے کہ یہ جس کو ہم نے شعر کو جس طرح سے ایک سطر میں لکھوایا تھا نثر میں، وہاں سے ہم صرف جو یہ اصل لفظ ہے اس کی جگہ ہم یہ جملہ ڈال دیں گے. کیا ہوگا، اگر چار مختلف ہم نے مشکل الفاظ ہیں ان کے جملے بنوائے، ان کے معنی کے جملے بنوائے ہیں، تو کیا ہوگا کہ یہ چاروں الفاظ، چار پانچ الفاظ جو ہیں یہ وہاں سے نکل جائیں گے اور ان کی جگہ ان کے جملے آ جائیں گے. تو یہ ایک سطر سے بڑھ کر 2 یا 3 یا 4 پہ پہنچ جائے گا. اب اس صورت میں اگر تو بچے کی جو جماعت ہے وہ کو بہت مطلب میٹرک کا یا 8ویں کا نہیں ہے تو ہم کم سے گزارا کر سکتے ہیں. لیکن اگر ایسا ہے کہ آپ اس کو بڑھانا چاہ رہے ہیں تو جو جملہ آپ نے لکھوایا ہے اس جملے میں بڑھوتری کروا کے آپ اس کو 3 سے 5 سطروں پہ لے کے جا سکتے ہیں. اور اس ایسی صورت میں کیا ہوگا
کہ وہ جو بچے نے تشریح کی ہے وہ بالکل اسی چیز کے مطابق ہوگی جس چیز کا یہاں پہ تذکرہ ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے پہلے اس کا معنی لیا اور اس معنی کو ہم نے اس تھیم سے، اس عنوان سے ہٹنے نہیں دیا جو اس شعر کا ہے. اب اس عنوان سے اگر ہٹنے نہیں دیا تو جو جملہ اس کا بنے گا وہ بھی اس عنوان کے مطابق ہوگا، اور جب وہ اس نثر پارے میں یا سطر میں آئے گا تو وہ اس عنوان کو برقرار رکھے ہوئے ہوگا.